I
انتظامیہ کمیٹی کی جانب سے اور
مشهد ہند سمانا پنجاب کی جانب سے سہر کا انتظام کیا گیا ہے اور انجمن مقام حسینی کوتوالی کی جانب سے بھی سہر کا انتظام کیا گیا ہے سہر منعو فرمائے اور انشاءاللہ اس کے بعد وقت ہو جائے گا اس وقت کے بعد آپ اس وقت میں سہری کا منعو فرمائیں گے اس کے بعد انشاءاللہ نماز فجر کا جماعت ادا ہوگی اور نماز فجر کے بعد انشاءاللہ درگاہ عالیہ میں مجلس اعلیٰ منعقد ہوگی اس مجلس کو خطاب فرمائیں گے ہندوستان کے مشہور و معروف خطیب عالی جناب مولانا مرزا شفیق حسین شفق صاحب دبلا اور اس مجلس کے بعد تابوت مولا کائنات برآمد ہوگا انجمن پرستار حق اقتصاد کے ساتھ بارگاہ مولا میں خراج ہوگا